जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब के बेटे अपने वालिद से मिलने पाकिस्तान आ रहे हैं। इस हवाले से तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। अदालत से भी रुजू किया गया है और हमारी इत्तलात के मुताबिक गालिबन अदालत ने जो जेल हुकाम है और हुकूमती जो एहलकार हैं उनको लिखा है, बताया है उनको कि इस तरह की अरेंजमेंट की जाए, क्योंकि इमरान खान साहब ने ख्वाहिश का इजहार किया है कि उनके बेटे उनसे मिलना चाहते हैं। अब कासिम और सलमान कब आएंगे, ये आने वाले दिनों में इसका फैसला होगा और हमारी इत्तलात के मुताबिक ऐन मुमकिन है कि कासिम और सलमान जब अपने वालिद से मिलने आए तो उनके साथ गैर मुल्की मुबसर भी हों। उसमें अमेरिका के इन्फ्लुएंशियल लोग हो सकते हैं, पार्लियामेंटेरियंस हो सकते हैं, बरतानिया से इस किस्म के सहाफ़ी हो सकते हैं गैर मुल्की, वो उनके साथ आएंगे। वो जब यहाँ पे आएंगे तो इमरान खान साहब का जो केस है, जो पहले ही आलमी सतह के ऊपर बहुत ज्यादा हाईलाइट हो चुका है, आपको याद होगा कि हाल ही में अमरीकी कांग्रेस से एक करारदाद आई, उसके ऊपर हुकूमत की जानिब से जिस किस्म का रद्द अमल आया वो भी हमारे सामने है। फिर अक़वाम मुत्तहिदा के एक वर्किंग ग्रुप ने यह कहा कि इमरान खान साहब की जो गिरफ्तारी है, उनको जो कैद में रखा हुआ है, वो एक तरह से सियासी इंतकाम है। अब इस तरह की खबरें भी हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा के जो जनरल सेक्रेटरी हैं उनसे कोई क्वेश्चन किया गया इस हवाले से और उस पर भी यही रिस्पॉन्स आया कि हम यही चाहते हैं कि सब कुछ आइन और कानून के मुताबिक हो। तो इमरान खान साहब के बेटे जब उनसे मिलने आएंगे तो ये एक बहुत बड़ा इवेंट होगा। उनके साथ जो लोग आएंगे, आलमी सतह के ऊपर इसको कवरेज मिलेगी। वैसे ही जैसे हालिया दिनों में हमने देखा कि अक़वाम मुत्तहिदा के जो वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट आई उसको आलमी मीडिया ने कवर किया और अब अगर आप देखें एक तरह से आलमी सतह के ऊपर इमरान खान साहब जो बयानियां बनाना चाहते थे उसकी कीमत तो उन्होंने अदा की। बहुत सारे लोग ये भी क्वेश्चन कर रहे हैं कि जब मियां साहब को गिरफ्तार किया गया था उस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा कहां मर गई थी, उस वक्त जनाब अमरीकी कांग्रेस किधर थी, मियां साहब के साथ भी तो ज्यादती हो रही थी। लेकिन जिस तरीके से इमरान खान साहब ने अपना बयानिया रखा और जिस तरीके की सपोर्ट उनको ओवरसीज पाकिस्तानियों की हासिल है, और फिर साहबका जो अहलियां हैं जमाइमा खान साहिबा, जमाइमा गोल्ड स्मिथ साहिबा, उनका खानदान कितना इन्फ्लुएंशियल है वहां पे, उनके बेटे किस सर्कल्स में उठते बैठते हैं, तो ये वो सारी चीजें काउंट करती हैं। और वो जो हुकूमत एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि इस किस्म का रिस्पांस आएगा, उसी किस्म का रिस्पांस आया है। वैसे तो इरफान सिद्दीकी साहब ने भी कहा है कि ये जो करारदाद का आना है ये इमरान खान साहब की कामयाबी है। हम इस किस्म की कोई करारदाद नहीं ला सके। 2018 के इंतखाबात में भी धांधली हुई थी लेकिन हम जो है नाकाम रहे, हम चीजों को उस तरीके से उजागर नहीं कर सके। ये सामने आप देख सकते हैं, जंग न्यूज ने भी इसको रिपोर्ट किया है। इसमें इरफान सिद्दीकी साहब ने कहा है कि बुनियादी तौर पे हम नहीं चाहते थे कि अपने मुंह के ऊपर कालक मली जाए, इस किस्म की जो है जग हसाई करवाई जाए। लेकिन बड़ा क्वेश्चन ये है कि जो बातें हो रही हैं, चाहे वो इंसानी हकूक के हवाले से हो, इलेक्शंस के हवाले से हो, वो बातें करने वाले पाकिस्तान की जग हसाई करवा रहे हैं या फिर जो वो हरकतें कर रहे हैं जिनके ऊपर इल्जाम लग रहा है वो जग हसाई कर रहे हैं। और इल्जाम तो हुकूमत के ऊपर लग रहा है, जिस किस्म के मुकदमात चल रहे हैं, जो कुछ हो रहा है वो सबके सामने है। लेकिन ऑब्वियसली हुकूमत ने भी हार तो नहीं माननी। हुकूमत तो हुकूमत होती है, हुकूमत भी अपना नैरेटिव बनाने की कोशिश करेगी। जहां पे बहुत सारे लीडर्स वगैरह बयानात दे रहे हैं, लेकिन एक जो बड़ी पेशरफ्त मैंने देखी उससे मुझे अंदाजा हुआ कि अब जो है बयानिया हुकूमत के हक में बन जाएगा और इमरान खान की जय तय फिर जाएगी। टीवी चैनल्स लगाए जनाब, टीवी चैनल्स लगाए तो हर चैनल के ऊपर ओन चौधरी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस आ रही थी और वो बता रहे थे कि ये पीटीआई वाले जो है किस किस्म की हरकतें करते हैं, पैसे दे के लॉबिंग करवाते हैं। तो जब मैंने ओन चौधरी को देखा और हर चैनल उनको दिखा रहा था तो मैं समझ गया जब इतना मकबूल लीडर खुद मैदान में आ जाए, जब बयानिया खुद ओन चौधरी को अपने हाथ में लेना पड़ जाए, तो फिर तो बिल्कुल वाजे है कि अब तो कौम सुनेगी उनकी बात, इसलिए कि उनकी क्रेडिबिलिटी है। सबसे मकबूल वो लीडर हैं पाकिस्तान के और पीडीएम के अंदर भी सबसे बड़े वो लीडर हैं। तो इसी वजह से जिम्मेदारी जनाब उनके हवाले की गई होगी। पीडीएम 2 की हुकूमत है, ऑल्दो पीडीएम का इत्तेहाद अभी उस तरह तो नहीं रहा, पर एनीवे इत्तेहादी हुकूमत है। तो ओन चौधरी साहब मैदान में आ गए हैं और यकीनन ये एक बहुत बड़ी फतह दिलवाएंगे हुकूमत को। और अगले बस 1-2 और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करनी है ओन चौधरी साहब ने, तो अक़वाम मुत्तहिदा भी परेशान हो जाएगी, अमरीकी कांग्रेस माफी मांगेगी और खान साहब का तो वैसे ही बयानिया जो है बिल्कुल खाक में मिल जाएगा। दूसरी तरफ पंजाब के अंदर भी बयानिया बन रहा है। मरियम बीबी गाड़ी में फिर रही हैं, वो किसी को टेलीफोन करके पूछ भी रही हैं कि जनाब वो गाड़ी तो हम तो बाहर हैं लेकिन सड़कों पे पानी नजर नहीं आ रहा, पानी किधर है।
کہ شاید انہوں نے پانی میں جا کے کوئی تصویر کھنچوانی تھی یا وہ شو کرنا تھا کہ بڑا وہ کام ہو رہا ہے. جس طرح وہاب ریاض صاحب کی وہ آپ کو یاد ہوگا ویڈیو پانی میں پھر رہے تھے بوٹ پہن کے کہ جناب وہ گلیاں شلیاں کھروا رہے ہیں. لیکن ایک چیز جو ہم نے سوشل میڈیا کے اوپر نوٹ کی, کافی اداکار اور اس طرح کے لوگ اور ولاگر جو ہیں وہ پنجاب حکومت کی عظیم و شان کارکردگی کے حوالے سے ویڈیوز بنا رہے ہیں. یقیناً یہ بالکل انہوں نے والنٹریلی کیا ہوگا, کسی نے نہ ان کو کوئی پیسہ دیا ہوگا, نہ ہی کوئی فنڈنگ دی ہوگی, نہ کوئی کانٹریکٹ ہوا ہوگا. یہ یقیناً انہوں نے اپنی مرضی سے متاثر ہو کے ان اداکاراؤں نے, یہ جن کی آپ تصاویر سامنے دیکھ سکتے ہیں, دیگر جو ولاگر ہیں سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ یہ چیز وائرل ہوئی ہے. تو یہ پنجاب کی مختلف جو اچھی چیزوں کو وہ ہائی لائٹ کر رہی ہیں یہ معزز شخصیات. تو اس میں یقیناً کوئی مالی فائدہ تو انہوں نے نہیں لیا ہوگا. یہ ایز اے ایک اچھا پاکستانی ہونے کے ناطے جب ان کو پتا چلا ہوگا کہ پنجاب کی حکومت اتنے عظیم و شان کام کر رہی ہے تو انہوں نے پھر ضروری سمجھا کہ ہم سب جو ہے ویڈیوز بنا کے اس چیز کو ہائی لائٹ کریں. اچھا, ویسے پنجاب کے جو ہیں پنجاب اسمبلی میں جو اپوزیشن لیڈر ہیں ملک احمد خان بچر صاحب, انہوں نے کہا ہے کہ مریم نواز جو ہیں وہ سول مارشل لا ایڈمنسٹریٹر ہیں. جس طریقے سے چلایا جا رہا ہے صوبے کے معاملات کو چلایا جا رہا ہے, اسمبلی کے اندر لوگوں کے داخلے پہ پابندی لگائی گئی, وہ تو ملک احمد خان صاحب نے لگائی اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اپوزیشن والوں کا رویہ نامناسب تھا, اس وجہ سے ان کے اوپر پابندی لگی. لیکن یہ کہہ رہے ہیں اپوزیشن والے, پاکستان تحریک انصاف والے, سنی اتحاد کونسل والے کہ جناب مریم بی بی نے ایک طرح سے پنجاب کے اندر ماشاء اللہ جو ہے وہ لگایا ہوا ہے. اچھا, آج جو گزشتہ روز جو ڈان نیوز کی ہیڈ لائن تھی, جو پیپر کی ہیڈ لائن تھی, وہ بڑی انٹرسٹنگ تھی کہ سی جے پی کمز ٹو ای سی پیز ریسکیو آن ریزرو سیٹس. کہ جناب الیکشن کمیشن کو ایک طرح سے بچانے کے لیے سی جے پی جو ہے وہ بیچ میں آگے ان کو ریسکیو کرنے کے لیے, یعنی چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے وہ الیکشن کمیشن کا جو مقدمہ ہے وہ اس کو ریسکیو کر رہے ہیں, ان کے موقف کو بچا رہے ہیں, اس کی سائڈ لے رہے ہیں. آئی ڈونٹ نو یہ کیوں انہوں نے یہ ہیڈ لائن لگائی, لیکن بڑی انٹرسٹنگ ہیڈ لائن جو ہے یہ لگائی گئی ہے ڈان کی جانب سے. اور جو کچھ عدالت میں ہوتا رہا, جس طرح کی پروسیڈنگز چلتی رہی, وہ بالکل ہمارے سامنے ہے. بینچ کے اندر آپ کو تقسیم بھی نظر آتی ہے. عین ممکن تھا کہ گزشتہ روز ہی اس کا فیصلہ آ جاتا, بہت ساری چیزیں کھل کے سامنے آئیں. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے سوالات اٹھائے, مندوخیل صاحب نے سوالات اٹھائے, جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے سوالات اٹھائے, کافی امپورٹنٹ جو کوسچنز اٹھائے. اسپیشلی جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ یہ ہم اس پوزیشن میں پہنچے کس طرح ہے, بھائی پہلے کیا ہوتا رہا وہ بھی تو بتایا جائے. سنی اتحاد کونسل کہاں سے آ گئی, پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہوا, کیا سلوک کیا گیا, یہ ساری چیزوں کے اوپر جو ہے ہم اپنی آنکھیں بند تو نہیں کر سکتے. ہم گھوڑے کی طرح, جس طرح گھوڑے کی آنکھ کے اوپر سائڈ پہ لگا دیا جاتا ہے کہ وہ ادھر ادھر کچھ نہ دیکھے. بھائی یہ سب سے بڑی عدالت ہے, یہ کوئی پٹواری یہاں پہ کوئی کیس لے کے کسی زمین کا نہیں آیا ہوا, یہ عوام کے مینڈیٹ کا کیس ہے, عوام کے ووٹوں کا کیس ہے, جمہوریت کا کیس ہے. اور اس پہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ جناب اگر اس طرح کیا جاتا ہے کہ اگر الیکشن کمیشن کے غیر آئینی اقدام کو سپریم کورٹ جو ہے وہ ویلیڈیٹ کرتی ہے تو یہ تو نظریہ ضرورت کے مترادف ہوگا. لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس کی مخالفت کی, اور وہ ابھی تک جو موقف ہے الیکشن کمیشن کا وہ اس کی سائڈ کے اوپر نظر آتے ہیں. لیکن obviously جب فیصلہ آئے گا تبھی پتہ چلے گا. اور اب تک جو بھی ہم نے دیکھا ہے, میرے خیال میں الیکشن کمیشن کے لیے یہ کیس جیتنا آلموسٹ ناممکن ہے. کہ سنی اتحاد کونسل تو جناب ابھی ویسے بھی پارلیمانی پارٹی بن چکی ہے, نوٹیفیکیشن ہو چکے ہیں, سرتاج گل صاحبہ ان کی پارلیمانی لیڈر ہیں, الیکشن کمیشن مان چکا ہے. ضمنی انتخابات میں سنی اتحاد کونسل کے 2 بندے غالباً پارلیمنٹ میں بھی پہنچ چکے ہیں. فیصل امین صاحب بھی سنی اتحاد کونسل کے ٹکٹ پہ وہاں پہ پہنچے. تو اب کیسے ان کو سیٹیں نہیں دی جائیں گی, کیسے پی ٹی آئی کو سیٹیں نہیں دی جائیں گی, اور حکومت کو کیسے یہ سیٹیں دے دی جائیں گی. یہ تو بالکل ایک انہونی ہوگی. اور یہ کوئی مطلب کہ جس کی نہ کوئی آپ منطق سمجھ آتی ہے اب تک, نہ کوئی جواز سمجھ آتا ہے. لیکن جب معزز عدالت فیصلہ دے گی تو تب ہی پتہ چلے گا کہ کن بنیادوں کے اوپر فیصلہ آیا اور کیا فیصلہ آیا. اور جو بھی فیصلہ آئے گا یقیناً ہم اس کو منوان مانیں گے, کیونکہ وہ معزز عدالت کا فیصلہ ہوگا. اچھا جی, مستی خیل صاحب نے خواجہ آصف صاحب کے حوالے سے کچھ کہا تھا پارلیمنٹ میں. نہیں سوری, غلط سٹوری کر دی. مستی خیل صاحب کا ذکر پتہ نہیں کیوں میرے ذہن میں آ گیا. بات تو میں کر رہا تھا محمد رضوان صاحب کی. محمد رضوان صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے جناب, اور بڑے اچھے کرکٹر ہیں, میرے بڑے فیورٹ ہیں. اور ان کے جو فیورٹ ہیں وہ چیئرمین پی سی بی ہیں محسن نقوی صاحب, کیونکہ انہوں نے آج بڑی تعریفیں کی. وہ ویڈیو ان کی بڑی وائرل ہوئی بھی ہے جس میں یہ کہہ رہے ہیں رضوان صاحب کہ جناب چیئرمین جو ہے وہ بڑا زبردست بندہ ہے, صبح ملتان میں ہوتا ہے, شام کو لاہور ہوتا ہے, اگلے دن امریکہ ہوتا ہے, بڑی محنت کر رہا ہے یہ اور وہ. تو یقیناً وہ محنت کر رہے ہیں اور انہی کی محنت کا نتیجہ ہے جو بھی ورلڈ کپ کے اندر کارکردگی ہے
تو رضوان صاحب نے جو ہے وہ کافی تعریف کی ہے چیئرمین صاحب کی، تو میرے خیال میں اچھی بات ہے. یقیناً انہوں نے ان کی کوئی کوالٹی دیکھی ہوگی تو تبھی انہوں نے یہ تعریف وغیرہ کی ہوگی. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.